مدت پوری ہونے کے بعد سینٹ کے 50 ارکان اپنی مدت پوری ہونے کے بعد ریٹائر ہو گئے ہیں سینٹ میں کس حوالے سے میاں محمد سمیع کی رپورٹ 6 سال کی مدت پوری ہونے کے بعد ریٹائرڈ ہونے والے زیادہ تر سینیٹرز کا تعلق پاکستان مسلم لیگ کاف سے ہے جو سال 2002 سے 2007 تک حکمران جماعت رہی ہے اس جماعت کے 21 سینیٹر ریٹائرڈ ہو رہے ہیں ان میں سندھ سے 4 پنجاب سے 8 سینیٹر سرحد سے 2 سینیٹر بلوچستان سے 5 سینیٹر اور وفاقی علاقے سے 2 سینیٹر شامل ہیں ریٹائرڈ ہونے والے سینیٹروں کی تعداد کے لحاظ سے متحدہ مجلس عمل دوسرے نمبر پر ہے جس کے 9 سینیٹر ریٹائر ہو رہے ہیں ان میں سندھ سے 1 پنجاب سے 1 سرحد سے 4 اور بلوچستان سے 3 سینیٹر شامل ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے 5 سینیٹرز ریٹائر ہو رہے ہیں ان میں سندھ سے 4 اور پنجاب سے 1 سینیٹر شامل ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے 2 سینیٹرز ریٹائر ہو رہے ہیں ان میں پنجاب سے 1 سرحد سے 1 سینیٹر شامل ہے فاٹا سے منتخب ہونے والے 4 سینیٹرز ریٹائرڈ ہو رہے ہیں آزاد حیثیت سے منتخب ہونے والے 4 سینیٹر ریٹائرڈ ہو رہے ہیں ان میں سرحد سے 2 اور بلوچستان سے 2 سینیٹر شامل ہیں 5 سیاسی جماعتوں کے 1-1 سینیٹر ریٹائرڈ ہو رہا ہے ان میں ایم کیو ایم پیپلز پارٹی شیر پاؤ نیشنل پیپلز پارٹی عوامی نیشنل پارٹی اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی شامل ہیں توقع کی جا رہی ہے کہ ان انتخابات کے نتیجے میں سینٹ میں پیپلز پارٹی کو زیادہ سے زیادہ نشستیں حاصل ہوں گی